बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम आप सबको मेरी तरफ से, और दुआ है कि अल्लाह ताला आपको खुश खुरम रखे, अपनी हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे और यूं ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। सितंबर, दिफाए पाकिस्तान, अफवाज पाकिस्तान, चाहे बरी बहरी फ़िज़ाइया, उनका महीना होता है। और ये हमारी रवायत रही है जब से पाकिस्तान से शुरू, वी ग्रो अप टू सीइंग ऑल दिस। तो किसी मुल्क की जो है वो बका उसकी अफवाज के साथ जो है हमेशा से मंसूब होती हैं। और कोई लोग अभी वो कहते हैं, मैं एक छोटी सी बात कहूँ, बात करनी तुमसे मेरी जान कभी इतनी मुश्किल तो न थी जितनी अब मुश्किल हो गई है। जिस दौर से हम गुज़र रहे हैं, अल्फाज का चुनाव बहुत सोच समझ के करना पड़ता है। और कहते थे ना, पहले तोलो फिर बोलो, तो वाकई अब आज के दौर में पहले तोलो फिर बोलो वाली बात हो गई है। क्योंकि दिल आज़ारी करना किसी की बड़ी आसान है, लेकिन उन पे मरहम रखना बहुत मुश्किल है। तो मैं इस वक्त सिर्फ़ और सिर्फ बात कर रही हूँ अपने उन जवानों से, मेरी अफवाज पाकिस्तान में, चाहे वो बरी हो, बहरी हो, फ़िज़ाइया हो। आप से हम सब बहुत प्यार करते हैं, दुनिया के किसी कोने में भी हैं, आपसे कोई नफ़रत नहीं करता। और अल्लाह ताला आपको हिम्मत और हौसला दे। मेरा हाल है कि वी कैन ओनली ट्रिब्यूट एंड प्रे फॉर यू। हम आपको बहुत अकीदत और दुआएं देते हैं, क्योंकि आप अपनी जानों की परवाह किए बगैर रात दिन, गर्मी सर्दी कुछ भी नहीं देखते और बॉर्डर्स के ऊपर खड़े होते हैं। नाराज़गी चाहे ओवरसीज़ पाकिस्तानी है या दुनिया के कहीं पे भी, पाकिस्तान में भी है, उसकी नाराज़गी चंद एक लोगों से हो सकती है, लेकिन आपसे नहीं। फ़ैसले कभी कभी, वासिफ़ अली वासिफ़ ने कहा था कि कभी हमारे बच्चे भी हमें जो है ना इस तरह की बात बताना और सिखाना चाहते हैं, तो उसमें कोई भी बुराई नहीं है कि हम अपनी गलती को एक्सेप्ट कर लिया करें और करेक्शन कर लिया करें। तो बस इतनी सी बात थी। और किसी मुल्क की जो है वो बका उसकी अफवाज के साथ मंसूब की जाती है, और उसमें कोई शक नहीं है, कोई शक नहीं है, क्योंकि उनके दिल वतन की मोहब्बत से सरशार होते हैं। मैं जैसे ही कभी भी सोचती हूँ ना, गुज़श्ता कई जब से APC का मामला हुआ था, तो आफ्टर असफन बुखारी की शहादत के बाद, क्योंकि वो बच्चा मुझे कभी भी नहीं भूलता। उसका अभी उसने तो दुनिया में कुछ देखा ही नहीं था, और अपना सीना गोलियों से छलनी करवा लिया। तो जब हम कहीं भी कोई भी एक्टिविस्ट होता है, कोई भी बात करता है, तो बस इतना ध्यान रखें कि उन माँओं और उन बच्चों के दिलों को कभी भी ज़ख्मी ना करें अपने अल्फाज से। चंद एक लोग मैंने कहा है, उनकी गलत पॉलिसियों से या उनकी आई डोंट नो, मुझे कुछ पता नहीं है कि जो भी इस वक्त जितने ये गुज़श्ता साल से दो ऑलमोस्ट 2 years होने वाले हैं, मोर देन 16-17 months, जो कुछ भी हुआ है वो किसी भी पाकिस्तानी के हक में अच्छा नहीं गया, और मुल्क के तो बिल्कुल भी नहीं गया। हमारे दुश्मनों ने जो प्लान किया था वो ऐसे लगता है कि बहुत हद तक सक्सेसफुल हो गए। उन्होंने कहा डिवाइड एंड रूल, गोरों का फार्मूला था, और उसी को लगाते हुए हम लोगों को डिवाइड किया गया। और फिर उस डिवीज़न के अंदर जो है क्या हुआ, आज आप देख रहे हैं कि हर बंदा जो है वो कंफ्यूज हो गया है कि मैं कहते हैं ना, मैं अपना लहू किसके हाथों पे तलाश करूं। यही समझ नहीं आ रही कि मेरे हंसते बसते मुल्क के अंदर ऐसा क्या फिर गया कि ये तो पता था कि हमारे पॉलिटिशियंस करप्ट हैं। मेजॉरिटी नहीं, जहाँ पे लीडरशिप की बात आती है, अगर लीडर करप्ट होगा तो फिर आप सोच लो। और अपने ज़ाती मफाद, मुल्क के मफाद नहीं, अगर अपने ज़ाती मफाद से आप चलेंगे तो मुल्क ऑफ कोर्स तरक्की नहीं करेगा, मुल्क तरक्की नहीं करेगा, आवाम खुशहाल नहीं होगी। तो फिर यही होता है जो अब हो रहा है मुल्क के अंदर। जो है
جو اوورسیز پاکستانی ہیں نا، جب بھی وہ بات کرتے ہیں ان کا مقصد کسی کا مورال ڈاؤن کرنا نہیں ہوتا، اور افواج پاکستان کا کوئی بھی، چاہے وہ بری ہو، بحری ہو، فضائیہ ہو، کسی سولجر سے، کسی بھی ہارڈ ورکر، کسی بھی محب وطن کی محب وطنی پہ کوئی شک نہیں ہے. وہ اتنا ہی پیار کرتے ہیں جتنا کہ وہ پہلے کرتے تھے، شاید اس سے زیادہ کرتے ہیں. صرف اور صرف ان کی ناراضگی اگر یا غلط فہمی کہہ لیں، یا جو بھی مس انڈرسٹینڈنگ، جو بھی ورڈ آپ استعمال کر لیں، تو ایک دو تین لوگوں کے ساتھ ہو سکتی ہے، سب کے ساتھ نہیں ہو سکتی. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ہمیں اپنی صفوں میں اتحاد رکھنا ہے تاکہ ہمارا دشمن جو ہے نا وہ ہم میں داخل نہ ہو، جیسے ہو چکا ہے. کیونکہ ہائبرڈ وار کے بعد، جیسے پہلے کہا جاتا ہے 5th جنریشن وار، پھر ہائبرڈ وار، پھر نو کنیکشن وار تھرو دا سوشل میڈیا، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، بلا بلا بلا، اتنی چیزیں ہیں. آپ کو تو اس کے لیے تیار کرنا ہے اپنے آپ کو، اور یہ اس کے لیے مزید آپ کی ٹریننگ کی ضرورت ہے. کیونکہ میں سوشل میڈیا پہ دیکھتی ہوں، آئی ایم اے ٹک ٹاکر، آئی ٹاک آن اے ٹک ٹاک، تو وہاں پہ دیکھتی ہوں کہ ایک ری پوسٹ بہت ساری چیزیں کی جاتی ہیں نفرت میں، اور پھر جا کے جب ہم ان کی دیکھتے ہیں پروفائل کے، تو دے ڈونٹ لک بلانگس ٹو اے پیور پاکستانی. کیونکہ پیور پاکستانی جو ہوتا ہے اس کا، وہ کبھی بھی انتشار کی بات نہیں کرتا، وہ کبھی بھی لڑائی کی بات نہیں کرتا، وہ کبھی بھی آپ ڈیوائیڈ کرنے کی بات نہیں کرتا، وہ کبھی بھی ابیوز نہیں کرتا، وہ کبھی بھی، میں ایمانداری سے بتاؤں کہ جو ایک محب وطن پاکستانی ہوگا وہ کبھی بھی ابیوزو لینگویج استعمال نہیں کرے گا. کچھ لوگ اس طرح کالی بھیڑے ہیں جو اوور نائٹ اپنا فیم چاہتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں ہمیں زیادہ سے زیادہ فالوورز مل جائیں، لائکس مل جائیں، کچھ بھی ہو جائے ہمارے، وہ بس یہ دیکھتے رہتے ہیں کہ ہمیں کتنے لوگوں نے فالو کیا ہے. تو جتنی مرضی افواج پاکستان کے بارے میں اگر ہمسائے ملک سے ٹرینڈ چل رہا ہے، اور وہاں کے ایک ریٹائرڈ فوجی افسر ہے جو ہمیشہ اینٹی پاکستان، اور وہ گروپ، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے درمیان میں پاکستان جو ہے نا وہ ایک زبان نہیں بولی جاتی، کئی زبانیں بولی جاتی ہیں، اور کئی سوچوں کے حامل لوگ ہیں. اور اسی طریقے سے جو ہمارے رائٹ اور لیفٹ جو ہمارے اینیمیز ہیں، وہ بھی وہی زبان بولتے ہیں، وہی سوچتے ہیں، وہی کھاتے ہیں، اور خطہ بھی ایک ہے، بارڈرز ملتے ہیں. تو اس لیے آپ کو خود دیکھنا پڑے گا اپنی صفوں میں کہ کہیں دشمن میرے ساتھ تو کھڑا ہوا نہیں ہے، اور وہ جو ہے میرے اپنے لوگوں کو انہی کے اندر گھس کے، انہی کے درمیان بیٹھ کے انتشار اور فساد تو نہیں پھیلا رہا، جس سے کہ کیونکہ دشمن کی کوشش یہ ہے کہ پاکستان کو تقسیم در تقسیم کر دیا جائے، صوبوں کے اندر اتنی دوری پیدا کر دی جائے. یہ کئی سالوں سے ہوتا آیا ہے، اور اب ان کا ٹارگٹ کوئی فوجی افسر نہیں ہے. سمجھ آ گئی؟ ان کا ٹارگٹ میری عام سولجرز جو ہیں، افواج پاکستان کا کوئی بھی عام سولجر ہے، اس کا مورائل ڈاؤن کیا جائے، اس کے اندر اتنی نفرت بھر دی جائے کہ وہ اپنے وطن کے دفاع کے لیے آگے بڑھنا جو ہے وہ اس کے لیے مشکل ہو جائے، 10 ٹائم وہ سوچے. لیکن ایسا نہیں ہے. ہمیں اپنے وطن سے پیار ہے، اور میرے بارڈرز اور میری سمندر اور فضاؤں کے جو ہے وہ سپاہی، وہ بڑے غیور ہیں، بڑے بہادر ہیں، اور بڑے لائل ہیں اپنے ملک سے. ان کی وفاداری اور ان کے پیار اور ان کی جان نثاری پہ کوئی شک نہیں ہے. وی سلام them and we tribute them, and that's all I have to say right now. اور جسٹ آپ لوگ بھی جو اس وقت، مجھے پتا ہے کہ جب بات کرتے ہیں ہم تو وہ کہتے ہیں اچھا شاید کسی کا ایجنڈا نہیں ہے. مجھے اپنے وطن سے پیار ہے، اور مجھے اپنی افواج سے پیار ہے، اور پاک فوج زندہ باد، پاکستان ایئر فورس، پاکستان نیوی زندہ باد. اور اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت اور حوصلہ دے، اور اسی طرح ہماری حفاظت کرتے رہیں، ہمارے ملک کا دفاع کرتے رہیں. لیکن وہ لوگ، ان کے لیے خاص پیغام جو ہمیں ڈیوائڈ پھوٹ ڈال کے جو ہے وہ رول کرنا چاہتے ہیں، ایسا نہیں ہوگا. انشاءاللہ پاکستان بدلے گا، اور یہی نوجوان نسل پاکستان بدل کے رہے گی، اور پاکستان ایک اچھے اور روشن مستقبل کے ساتھ ہم سب کو یونائٹڈ ہونا ہے. یونائٹڈ وی اسٹینڈ، ڈیوائڈڈ یو فال. اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. اجازت دیجیے، ملتے ہیں
کسی نئی بات کے ساتھ.